ڈاکٹرز کا کہنا ہے کہ قرآن میں ہر لا علاج بیماری کا مکمل علاج ہے. قرآن پاک اللہ کا کلام ہے, جہاں اس کو پڑھنے سے ثواب ملتا ہے وہیں اس میں شفا بھی ہے. مزید اس رپورٹ میں. الشمس والقمر بحسبان. یہ سروس اسپتال کا آئی سی یو وارڈ ہے, جہاں مریضوں کو سورۃ الرحمان کے ذریعے علاج کیا جاتا ہے. یہاں پر صبح دوپہر شام مریضوں کو قاری باسط کی آواز میں سورۃ الرحمان سنائی جاتی ہے. ہمیں اس کے بہت اچھے ریزلٹس مل رہے ہیں. بہت سارے ہمارے پیشنٹس ہیں جو کہ وینٹیلیٹر پہ ہوتے ہوئے نہیں امپروو ہو رہے ہوتے, ڈفرینٹ اینٹی بایوٹک سے امپروو نہیں ہو رہے ہوتے, لیکن سورۃ الرحمان سے ہمیں بہت ایک مارک ڈفرینس فیل ہوتا ہے. والسماء رفعها ووضع الميزان. ڈاکٹرز کا کہنا ہے کئی مریض ایسے بھی تھے جن کو میڈیکل سائنس نے جواب دے دیا تھا, لیکن سورۃ الرحمان تھراپی کے ذریعے یہ شفا یاب ہو گئے. مسلمانوں کے ساتھ ساتھ اس تھراپی سے بہت سے غیر مسلم بھی شفا یاب ہو رہے ہیں. قرآن کا حرف حرف شفا ہے اور شفا مل جانے بلّہ. ہم یہاں پہ تمام پیشنٹس کو ایز الٹیمیٹ ریمیڈی یہ سنواتے ہیں, اور اس میں ہم مسلمز, نان مسلمز, ایتھیسٹ اور ہندوز تمام لوگوں کو سنواتے ہیں, اور ہمیں سیم ریزلٹس ملتے ہیں. قرآن در حقیقت شفا ہے اور عقل والوں کے لیے اس میں بہت سی نشانیاں ہیں. کیمرامین آصف کے ساتھ محمد جنید سرور, اسٹار ایشیا نیوز, لاہور.